बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ ज़रात बहुत देर से आप बहुत संजीदा गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं बहुत संजीदगी से बात करने वाला आदमी नहीं हूँ, उसके लिए पेश की आपसे माज़रत चाहूँगा। मैं जो कुछ मैंने कहना था वो मैं लिख के लाया हूँ, चूँकि मेरी जो तरबियत हुई है वो यही हुई है कि किताबों की तकारीब में जाने के लिए किताब को पढ़ के उस पर कुछ लिख के ले जाया जाए, और फिर जब आप डाटे बाटे लोगों के सामने आया हूँ तो मेरी ज़्यादा ज़िम्मेदारी है। बहरहाल जो कुछ मैं कहूँगा उसको दिल पे लेने की ज़रूरत नहीं है। तो कहते हैं कि दादू सिंह एक सरकारी दफ्तर में क्लर्क था। एक दिन उसका बास उसके पास आया और कहने लगा, दादू सिंह तेरे कोल 500 दा नोट तब बन होएगा। दादू सिंह खुश मिजाजी से बोला, क्यों नहीं मोतिया वालो, उन्हें दे देना। अफसर इस अंदाज़ तो खातब से पर गर्मी का गया और कहने लगा, दादू सिंह ये अफसर नाल बोलन दा तरीका नहीं है, तू मैनू सर कह के बोला, मैं दोबारा पर मांगागा, तू सर कह के मैनू जवाब दे। दादू सिंह ढान खा कर दुखी हुआ लेकिन मजबूर था, लिहाजा कहने लगा, सर ठीक है तुसी मंगो। अफसर ने पूरे तनताने से कहा, दादू सिंह तेरे कोल 500 दे नोट तबान होएगा। दादू सिंह ऊंची आवाज़ में बोला, सर जी मैं इस दफ्तर विच क्लर्क हाँ, करियाने की दुकान खोल के नहीं बैठा। साहिबो सच है कि मैं अदब के इस दीदाज़ेब रस्तूरान में जिसका मालिक मसूद है, महज बाहर वाली करने वाला छोटा हूँ, वही छोटा जिसे सारे हम वक्त छोटे ओए छोटे कह के पुकारते लताड़ते रहते हैं कि मैं नाम और काम का सगीर हूँ। जाने क्यों मेरी शामत आती है कि मसूद मुझे यहाँ बुलाता है और फिर कुछ कहने पे मजबूर कर देता है। आप डाटे बाटे लोग हैं जो गलत को गलत तो कहते ही हैं, सही को भी जब मन चाहे गलत कहकर साबित कर सकते हैं। लिहाजा आज अपना केस आपकी अदालत में पेश करता हूँ, जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। चंचल सिंह अपनी बीवी और सास के साथ दुनिया की सियाहत पर था। अफ्रीका के नीम महज़ब माशरे में वो तीनों जंगलियों के हाथ चढ़ गए। जंगलियों के सरदार ने उन पर अपने इलाके में नाजायज़ तौर पर घुसने के इल्ज़ाम में मुकदमा चलाया। तीनों को 50-50 कोड़ों की सज़ा मिली। साथ ही सरदार ने कहा कि चूँकि आप तीनों इस इलाके में मेहमान हैं, गरचे बिन बुलाए ही सही, सो आपकी एक एक ख्वाहिश पूरी की जाएगी। सबसे पहले चंचल सिंह की बीवी से उसकी ख्वाहिश पूछी गई। भलवंत कौर होशियार औरत थी। उसने कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मेरी पुश्त पर तकिया बांधकर कोड़े मारे जाएं। सरदार ने उसकी ख्वाहिश मान ली। भलवंत कौर को तकलीफ़ तो हुई मगर वो बर्दाश्त कर गई। अब सास की बारी थी, वो उससे भी ज़्यादा चालाक थी। उसने कहा कि मुझे 4 तकिए बांध कर कोड़े मारे जाएं। सरदार ने उसकी ख्वाहिश भी पूरी कर दी। चंचल सिंह की सास को पता भी न चला कि कोड़े लगे हैं। चंचल सिंह की बारी आई तो उसने सरदार से कहा कि मेरी एक नहीं 2 ख्वाहिशें हैं। सरदार ने कहा, चूँकि तुम मर्द हो, अगर तुम्हारी ख्वाहिशें जायज़ हुई तो दोनों ही मान ली जाएंगी। चंचल सिंह कहने लगा, मेरी पहली ख्वाहिश तो ये है कि मैनू 50 नहीं 100 कोड़े मारे जाएं। सरदार खुश हुआ और कहने लगा, ये हुई ना मर्दों वाली बात। फ़ौरन ख्वाहिश मान ली गई। चंचल सिंह ने कहा कि मेरी दूसरी ख्वाहिश ये है कि तकिए दे बजाय मेरी सस नू मेरे पीछे बन के कोड़े मारे जाएं। सो साहिबो आपकी अदालत से मुझे अगर कोड़ों की सज़ा मिलती है तो कबूल है, बस मेरी एक ही ख्वाहिश है कि मेरी कमर पर मसूद को बांध के कोड़े मारे जाएं। सामीन आप हैरान होंगे कि मसूद से शरीफ बंदे के लिए मैं ये क्या कह रहा हूँ। तो हमारे बड़ों ने जो कहा था कि चुप चपीता पुत्र बंदा चत्ते वाली थी, तो वह इन्हीं जैसों के लिए कहा गया था। ये बाज़ार जितना सादा मुरादा लगता है, अंदर से इतना है नहीं। ये बड़ा अजीब बंदा है, और हाँ ये किसी तौर पर गरीब हरगिज़ नहीं है। ये माली और जानी लिहाज से पे पत्था तो नज़र आता है, लेकिन तख्लीकी और फ़िक्री हिसाब से इतना समरबार है कि ना पूछिए। आपने सुना होगा कि चंद पहाड़ों ल था, ना मुँह ना मत्था। पहली नज़र में मसूद भी ऐसा ही हुनोद करदा जुस्सा लगता है कि ऊंचा लंबा कद, तीला पहलवान नमा जुस्सा, चेहरे पर मजलूमियत की छाप, बाज़ार लरजता वजूद। लेकिन नहीं, ये बाकोल कारी इशफाक साहब के स्टील बॉडी है जिस पर मौसम और हालात का असर होता नहीं, और अगर हो तो बअंदाज़ दीगर होता है। जनाबे वाला ये एक अज़ली मुसाफिर है जो दहाइयों से तख्लीक की दुनिया में चले जा रहा है और हुनोज इसकी मंजिल नहीं आई। मुझे
مجھ ایسے کئی اس کے ہم سفر بننے کی جسارت کر بیٹھے تھے، لیکن ہمارے ساتھ وہی ہوا جو ٹرین کے مسافر کے ساتھ ہوا تھا۔ کہتے ہیں کہ کئی مسافر جنتا میل پر امرتسر سے سوار ہوئے، سفر بڑا اچھا تھا۔ دہلی ریلوے اسٹیشن پر جب سب اترے تو دیکھا کہ پلیٹ فارم پر ایک ہنگامہ سا برپا ہے۔ آگے بڑھے تو معلوم ہوا کہ ایک انگریز سکھ گارڈ کو گالیاں دے رہا تھا۔ گارڈ اس تحمل سے اس کی گالیاں سہ رہا تھا۔ انگریز کہتا جا رہا تھا کہ میں نے اسے کہا تھا کہ مجھے راستے میں فلاں اسٹیشن پر جگا کر اتار دینا، اس نے مجھے وہاں پہ اتارا نہیں، اب میں بہت آگے نکل گیا ہوں۔ اس پر ایک مسافر نے گارڈ سے پوچھا کہ سردار جی، یہ انگریز آپ کو اتنی گالیاں دے رہا ہے، آپ بالکل چپ ہو۔ تو سردار نے مسکراتے ہوئے کہا کہ مہاراج، اس نے کیا گالیاں دینی ہیں، گالیاں تو اس کی سننے والی ہوں گی جسے میں اس کی جگہ راستے میں اتار آیا۔ میں اور مجھ ایسے درجنوں ٹرین سے اتر چکے ہیں، لیکن یہ مسلسل آگے بڑھ رہا ہے۔ اس نے اپنے سفر کا آغاز شہید کشمیر مقبول احمد بٹ کی سوانح لکھ کر کیا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ اس تصنیف کا ورقہ سرکہ ہوا اور وہ اس کے بجائے کسی اور کے نام سے سامنے آئی۔ عذاباد اس نے سردار محمد ابراہیم خان کی سوانح لکھی۔ کہنے کو تو مقبول بٹ شہید اور سردار محمد ابراہیم دریا کے دو کنارے اور بہا متضاد ہیں، لیکن سنجیدگی سے دیکھا جائے تو وہ ہیں ایک ہی کہ سردار ابراہیم کی زیر صدارت بننے والی 24 اکتوبر 1947 کی حکومت کا اعلامیہ پڑھ کے دیکھ لیجئے۔ جو اس میں کہا گیا وہ کہتے کرتے مقبول بٹ دلائی و شاہی جیل سے ہوتا دلی کی تہاڑ جیل میں تختہ دار پر جھول گیا۔ عظامات اس نے شہداء کی تب و تاب جاوداں کو مزید تابدار کیا تو ساتھ ہی غازی کمال سے باغی کردار کی سوانح لکھ کر اپنے ازلی خراب ہونے کا ایک اور ثبوت مہیا کیا۔ اس نے جب خاکے چاکے تو اس کا رنگ ڈنگ دیکھنے کا تھا، اور جب یہ اقبالیات کی جانب مڑا تو اس نے اسے نئے مفاہیم عطا کیے۔ اس کی کرنیاں اتنی ہیں کہ ان کی بھرنیاں مشکل ہیں۔ سو بات اس کی حالیہ واردات کی کہی جائے تو دیکھنے کو یہ ہمیں تاریخ سودنوتی اور کشمیر پڑھانے چلا ہے۔ تاریخ ہم سب کے لیے ایک تاریخ گوشہ بنا دیا گیا ہے، جسے محنت اور محبتوں سے اتنا ہندارا گیا ہے کہ اندر باہر سے کچھ بھی نظر نہ آئے۔ متعلقین کی انہیں کوششوں کے طفیل ہم باحثیت قوم بس 2 تاریخیں یاد رکھنے والے لوگ بھاگ بن گئے، یادش بخیر۔ اگرچہ یہاں ڈیٹ کا رواج اب کچھ ضرور ہے، لیکن زیادہ نہیں۔ ہمیں بس 2 ہی تاریخیں یاد ہوتی ہیں۔ ایک وہ تاریخ جب ہم سبوں کو قید بمشقت دائمی دی جاتی ہے، اور دوسری تنخواہ ملنے کی تاریخ۔ لیکن یہ عجیب بندہ ہے کہ ہمیں بھلا پھسلا کر اپنی تابدار اور جاندار تاریخ کی طرف لے جاتا ہے۔ ذرا خود سوچئے کہ یہ ہم مٹی کے معدنوں کے ساتھ سراسر زیادتی نہیں تو اور کیا ہے۔ صاحبو، یہ شخص تیاگی نہیں ہے، ایک جوگی ہے، لہٰذا نگر جوگ کاٹتا پھرتا ہے اور وہ سب سفرنامے کی صورت سامنے لاتا ہے۔ اس کے سفرنامے ہوتے ہیں، نیز وہ بھی اصل میں تاریخ کا ایک روپ سروپ ہوتے ہیں، بس ان کی ریسیپی ذرا مختلف سی ہوتی ہے۔ مسعود اکیلے سفر کرتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ ہجوم میں بھی تہرا رہنے والا بندہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہوتا ہے۔ یہاں مجھے اپنا ایک محروم دوست یاد آ جاتا ہے۔ وہ اور میں اپنے وقت میں راولہ کوٹ کے مشہور گوال گدرے رہے ہیں، جو راولہ کوٹ بازار میں عمر بھر پھرتے رہے ہیں۔ ایک دن میرے دوست نے بڑے دانشورانہ انداز میں کہا کہ یار، اگر آج کوئی دوسرا مل جائے تو کتنا اچھا ہو۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیوں، ایسی کیا استاد آن پڑی ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہمارے پاس ایک دوسرے سے کرنے کے لیے باتیں ہی ختم ہو گئی ہیں، سو ہم آپس میں کیا کریں۔ مسعود وہ شخص ہے جو بولتا کم، بہت ہی کم ہے، سو اس کے بعد کہنے کو بہت کچھ ہوتا ہے، اور وہ وقتاً فوقتاً کہتا سناتا رہتا ہے۔ ذرا دیکھ لیجئے، اس نے مغربی مفکرین کی کشمیر سے متعلق کہی لکھی باتیں ہمارے سامنے لا کر ہماری کشمیریت کو ہوا دینے کی ایک اور سنجیدہ کوشش کی ہے، لیکن یہ نہیں جانتا کہ ہم اتنے سنجیدہ بلکہ رنجیدہ لوگ ہیں کہ ہم زندگی کے بھر اپنی نہیں دوسروں کی باتیں کرتے سوچتے رہتے ہیں۔ سو اس کے یہ گھنگر ہمیں اپنی جگہ سے شاید نہیں ہلا سکتے، لیکن میرا گمان ہے کہ وہ یہ سب کہتا رہے گا، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے ہے حکم اعظم، اور ہاں، وہ چپ چپیتا بندہ سن نفط و ساحل ہے۔ یہ وہی فرزند زمین ہے جس کے لیے کسی نے کہا کہ ہم جو لوگ ہیں احساس میں جلتے ہوئے لوگ ہیں،
ہم جلوں کے احساس میں جلتے ہوئے لوگ، زمین ذات نہ ہوتے تو آسمان کے ستارے ہوتے، وما علینا۔